बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब सुनने वाले को सलाम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी अच्छी लगे लाइक कीजिए। एक लड़की की कहानी है, सुमैया की। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये भाई जिन्नात की कहानी है। पहले वो कह रही है कि हमारा जो घर था देहात में, गांव में जैसे कहते हैं, हमेशा जो होते हैं गांव में और यहाँ जगह में जिन्नात होते हैं। हमारी फैमिली, हम सब अपने दादी दादा चाचू सब साथ में रहते थे। कहते हमारा बहुत बड़ा घर था, बड़ी हवेली थी। हर किसी का कमरा अलग अलग था। सहन बहुत बड़ा था। जब गर्मियाँ होती तो हम लोग सब चारपाइयाँ लगाते बाहर सोते थे। वो लड़की कहती है मेरी उम्र हो गई 9 साल। इतनी मैं दादे के पीछे बहुत भागती थी। उसके दादू को जिन्नात थे। कहते दादू से बहुत मोहब्बत थी। वो मेरे ले जाता, बैर से चॉकलेट ले आता, और बच्चों से मोहब्बत होती बड़ी सबसे हुई थी, बच्चों से। कहती है हमेशा मैं उसके साथ रहती। जब कहती रात होती तो अपने कमरे में जाता तो मुझे कहता इधर मत आने की अगर सुमैया। चलो मैं 1-2 मरतबा बच्ची है, उसने सोने जाता हूँ दादू। कहते मैं एक दिन के पीछे तो उसने मुझे मना किया। मैंने छप के देखा कि दादू क्यों चला जाता है। फिर बातें मैं सुनी, आवाज़ उसकी सुनी, किसी से बात कर रहा है। एक दिन वो कहते मुझे आवाज़ आती, कोई बात मेरी समझ में नहीं आती थी। कहते बहुत बार मैं उसकी आवाज़ सुनी थी। मैं अपनी वालदा को, अपनी माँ को कहा, उसने कहा हो सकता है कुरान पढ़ता होगा, हो सकता है किसी, अभी तरह तो नहीं मोबाइल थी जो चलो किसी से मोबाइल से चुप से बात कर रहा है। और लड़की कहती है हम इसी कहानियाँ सुनते थे स्कूल में, जिन्नात होते हैं। मैं सोची चिल्ला तो नहीं काटता दादू, क्या करता है किसी। उसने कहा मैं इसी तरह, जैसे उसकी आवाज़ कहती मेरे हमेशा मेरे कानों में आती थी, क्योंकि मुझे मना करता मैं फिर भी जाती। कहते हम दिन में नहीं जाते, कमरा हमेशा बंद होता। हमारी दादी जाती, जो कि उसका सामान होता फालतू वो अपना उधर रखती थी। जब सर्दियों का मौसम होता, सामान वही दादी दादू निकाल के आते। हमें नहीं जाने देते किसी बच्चे को, क्योंकि बहुत कोने पे घर थे। और बच्चे जाते भी नहीं थे, छोटे थे। ये कहती मैं अपने दादू के पास जाती थी। कहते कुछ दिनों के बाद हम लोग वहीं से चले गए, शहर चले गए। दादी दादा यहीं रह गए, हमारा बड़ा चाचू जो था वो भी यहीं रह गया। फिर मैं आई, फिर उसका दादू का इंतकाल हो गया। लड़की कहती मेरे कानों में आवाज़ आती थी, लेकिन मैंने ये सोचा शायद बच्ची थी उस वक़्त, हो गई। कहती मेरी उम्र होगी 10 साल में। कहती शायद दादे की आवाज़ आती होगी। और कहती हमेशा मुझे वही जो बात करता है इसी तरह मुझे आती। तो फिर मैं बड़ी कॉलेज में हुई तो फिर हम दोबारा आए गाँव में। मेरे वालिद वालदा आते थे उधर, क्योंकि फिर दादू हमारी भी हमारे पास आ गई थी। फिर वालिद ने कहा चले छुट्टियाँ हैं उधर ही चले। उधर बहुत दिन हो गए हम लोग नहीं गए थे गाँव में। फिर घरों की सफाई की, हमारे कज़न भी आ गए, हम सब लोग बैठे थे। कहते रात का दिन था, हम 4 पे बैठे थे। हमने कहा किसी बिल्ली ने छलांग लगाई, उस कमरे में चली गई। पर दोबारा देखी तो वहाँ से चली गई। कैसे इसी तरह मुझे आवाज़ें आ रही थी। एक दिन दूसरे मैंने कहा लड़कियों को देखा बिल्ली यहाँ से आती है जाती है। उसने कहा हाँ चोर बिल्ली होती है, आती है कभी खाना दूध। इधर तो दादू न अभी रहती भी नहीं, दूध भी नहीं है हमारे पास, तब भी तो हमने कब का छोड़ दे। कौन सी बिल्ली, दिन में तो हमने इसको कभी नहीं देखा। कहते किसी ने तवज्जो ना दी। बस फिर भी मैं कमरे के पास जाती तो मुझे फिर भी वही दादू की आवाज़ें आती थी। दादू तो कब का फौत हो गया है, कई बरस गुजर गए उसको तकरीबन। कहती बहुत, कहते फिर भी आवाज़ उसकी मुझे, मेरे जिसको देखो कहते नहीं हमें तो नहीं आती, हम कमरे के करीब भी नहीं जाते, बच्चे डरते थे। कहते मेरी हिम्मत होती मैं चली जाती और बच्चे नहीं जाते वहाँ पर। कहते सबको मैंने कहा कोई मेरी, कहते हाँ बिल्ली आती होगी, चोर बिल्लियाँ आती जाती रहती हैं, गांव का माहौल है यहाँ तो सारे हर जानवर आते जाते रहते हैं। तो जो हमारे करीब रहते वो हमारे एक बूढ़ा थे। कहते वहाँ थी, क्या बात हो गई। लड़की कहती है मेरा दिमाग चलता, क्योंकि मेरे दिमाग में थे। वो लड़की को जिन्नात लग गए थे बचपन से शायद।
تو بس کسی نے توجہ نہ دی، لیکن نقصان ان لوگوں نے نہ دیا، جنات ساتھ میں تھے اس کے۔ پھر وہ کہنے لگے ایک دن میں نے جب سے زیادہ شور شرابہ مچایا، میں باتھ روم میں جانے لگی تو کوئی چیز مجھے آواز ہے میرے پیچھے سے جیسے کوئی آدمی آ رہا ہے۔ پھر کہیں میرے پیروں میں کوئی چیز جکڑ گئی، میں کہیں جا نہیں سکتی اور بات بھی نہیں کر سکتی، میں وہیں بے ہوش ہو گئی۔ وہ لڑکیاں بیٹھی تھی انتظار کر رہی، اب بھی آئے گی اب بھی آئے گی۔ تو پانی کا جو یہ موٹر ہے وہ بھی چل رہی تھی، رات میں آواز ہوتی ہے نا، جب وہ پانی ختم ہو جائے خود آپ میں چلنے جاتی ہے، آٹومیٹک ہوتی ہے نا۔ یہ سب لڑکی نہیں واپس ہے، سمیہ کب کی گئی ہے؟ کہتی لائٹیں بھی جل رہی تھی میں آنے تو میں ادھر باتھ روم کے پاس تو پڑی تھی۔ کیا ہو گیا تمہیں؟ سب اٹھایا مجھے لے گئے۔ کہتی مجھے کچھ نہیں پتا۔ پھر میں وہی بات کرتی، وہ بلی وہی آوازیں، دادو، اسی طرح باتیں کرتی کرتی کچھ دن لگے مجھے اسی طرح۔ کہتے پھر مجھے ان لوگوں نے لے گئے کسی آدمی کے پاس، شیخ کے پاس، اس نے دم کیا، پھر کرتا رہا کہتے 40 دن تک اسی طرح ہوتا رہا۔ پھر لڑکی نے کہا میں آستے آستے ٹھیک ہوتی کہ پھر سب کہنے لگے، وہ شیخ کہنے لگا مولوی اس کو بچپن سے جنات ہیں، شاید دادو کے پیچھے جاتی تھی تو اسی کمرے میں جو تھے جنات ہیں۔ پھر دادی کہنے لگی سب بھی۔ پھر لڑکی نے کہا میں یہاں نہیں رہتی، میں بہت شور مچاتی، مجھے یہاں نہیں رہنا۔ پھر سب کہنے لگے ظاہر ہے ہم نہیں رہیں گے۔ پھر دادی کہنے لگی نہیں نہیں، یہاں تو کوئی نقصان ہی نہیں ہے، یہ تمہارے دادو کے جن ہیں۔ کیوں بھئی؟ کہتا اس نے شادی کی دادی سے پہلے۔ دادی کہنے لگی ہمارے والد کو پتہ تھا، ہمارے چاچو سب کو پتہ تھا، تو اس کی بیوی کی پھر موت ہوگی، وہی اس کمرے میں رہتی تھی۔ کہتے پھر وہ تمہارا دادو جو تھا وہی ہمیشہ وہ قبرستان چلا جاتا، رات دن وہیں گزارتا۔ کہتے 1 سال آتا جاتا، پھر اس کی بہت طبیعت خراب ہو گئی، پھر وہ پڑا رہا۔ پھر اس کا ماں باپ جو ہمارے دادو کے ماں باپ تھے، پردادے، ان لوگوں نے اپنے بیٹے کا پھر علاج کروایا، پھر علاج کی بہتری ہوگی، دادی کہنے لگی۔ پھر اس کے بعد پھر ہماری دادی سے شادی کی کہ وہ بھی کزن تھی، وہ کہتی ہے پھر وہ ٹھیک ہو گیا، نارمل ہو گیا، لیکن پھر بھی وہ اس کمرے میں ضرور ڈپٹی دیتا، جیسے اس کو جن رات میں بلاتے تھے ضرور جاتا، کیونکہ اس کے پاس تھے جن۔ کہتے وہ نقصان نہیں دیتے تھے لیکن تھے جن۔ تو لڑکی آن نے کیتا پیچھا، جنات ہیں اس لیے اس کو پھر لگ گئے۔ جنات چھوڑتے تو کسی کو نہیں۔ وہ کہتی میں اتنی زیادہ دادو کے پاس زیادہ رہتی بھی نہیں تھی، میں کمرے میں نہیں جاتی تھی، پھر کمرہ بھی ہمیشہ تالا لگا رہتا، کوئی نہیں جاتا آتا۔ تو پھر دادی نے کہا ہاں پھر ہم یہ بھی احتیاط کرتے، جب گوشت ہمارے گھر میں آتا بہت زیادہ عید کا یا اس کا، تمہارا دادو کی بہت طبیعت خراب ہو جاتی، پھر ہم لوگ احتیاط کرتے۔ پہلے وہ دادی کہنی میرا بھائی وہ لوگ لے آتے تو اس کے بھائی، لیکن اس کو ہم لوگ اس کو قریب نہیں جانے دیتے، گوشت کچا گوشت کے سامنے جاتا تو اس کی طبیعت پھر بگڑ جاتی، بے ہوش ہو جاتا، پھر ہمیں دوائیاں کرنے پڑتی، پھر ادھر ادھر، پھر اسی طرح کہ پھر میرے والد نے کہا ہم تو لے آئے آدمی، جب ہمارا دادا فوت ہو گیا ہمارے والد نے پوچھا، وہ کہتے ہیں ادھر جو ہے تمہارے جنات رہتے ہیں تمہارے گھر پر۔ اس نے کہا یہ بہت برسوں پرانے ہیں، یہ نقصان نہیں دیں گے، بس یہ رہ جائیں گے، لیکن آپ لوگوں کو کوئی نقصان نہیں دیں گے، آپ لوگ ادھر رہتے رہو، انہیں کو چھیڑ چھاڑ نہ کرو، یہ رہ جائیں گے۔ پھر لڑکی نے کہا چلو، میں نے کہا ٹھیک ہے، میری طبیعت ٹھیک ہو گئی۔ پھر ہم لوگ وہاں سے گاؤں چکے سے چلے گئے۔ پھر دادی بھی ہماری یہی بات کرتی تھی، بیٹا آپ جاتی تھی دادو کے پیچھے، تو بچہ ہے، ہر بچہ جاتا ہے دادی کے پاس دادو کے پاس سب کے، لیکن اس کو کوئی مصیبتیں تھی، لیکن پھر تو جب فوت ہوا جنات کی وجہ سے نہیں فوت ہوا، وہ اس کو اپنی موت آئی، لیکن وہ مسلمان شخص تھا، نماز بھی پڑھتا تھا، ایسی بات نہیں تھی۔ لیکن جنات ہوتے ہیں، اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے بچے بھی تھے، اس کے گھر میں سب کچھ برکت بھی تھی، کوئی ایسی وہ نقصان بالکل نہیں دیتے تھے، لیکن اچھی بات ہے۔ لڑکی نے کہا ہاں میں نے اس کے پیچھے پڑی جنات کے، تو اس لیے جنات میرے پاس آ گئے۔ پھر کہنے 1 سال تو میرا لگ گیا، پڑھائی چلی گئی جنات کے کاموں میں، جس میں پتہ کرتی جنات ہیں۔ یہ تو کہانی ہے، اچھی لگے تو اس کو لائک کرنا، سبسکرائب بھی کرنا۔
بیل والے بٹن پریس کرنا. اللہ حافظ. تھینک یو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.